बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, आज हम अपने निसाबी किताब के हिस्सा गज़ल में जिस शायर को पढ़ने जा रहे हैं वो फ़हरिस्त में तो सबसे आखिरी शुरा में आते हैं, मगर सबसे मुनफरिद, एक हमागीर शख्सियत के मालिक, एक धीमे लहजे के शायर अहमद नदीम कासमी। अहमद नदीम कासमी को तरक्की पसंद शोरा में से धीमे लहजे का, बहुत सुलझे हुए लहजे का शायर कहा जाता है। वो सिर्फ एक शायर ही नहीं हैं, हमागीर शख्सियत रखते हैं। जी, अहमद नदीम कासमी एक हमागीर शख्सियत के मालिक, एक शायर, एक अफसाना निगार, एक सहाफ़ी और एक कॉलम निगार हैं। अगर इनकी शायराना खसूसियात को देखा जाए तो उसमें सबसे पहली वाज़ेह और मुनफरिद खूबी जो नज़र आती है वो हकीकत निगारी है। आम शोरा से हट के ग़ज़ल में मोहब्बत महबूब के पहलू को, इसके अलावा भी कुछ हो सकता है, ज़िंदगी के हक़ाइक़ का बयान हो सकता है, तो शायद हमें अपनी किताब में अहमद नदीम कासमी की शायरी इस तरफ इशारा करती है कि ज़िंदगी का शऊर रखते हैं, बसीरत अफ़रोज़ शायर हैं कि जो ज़िंदगी के हक़ाइक़ से नज़रें नहीं चुराते बल्कि उन्हें अपनी शायरी का मौज़ू बनाते हैं। और तरक्की पसंद तहरीक से ताल्लुक़ है। हम जानते हैं कि तरक्की पसंद तहरीक क्या होती है, चूँकि फ़ैज़ के लेक्चर में हम पढ़ चुके हैं कि तरक्की पसंद तहरीक का मकसद ये नहीं कि अदब बराए अदब हो, कि अदब में सिर्फ़ खूबसूरत अल्फ़ाज़, तशबीहात, इस्तारात इस्तेमाल किए जाएँ। अदब बराए मकसद भी ज़रूरी है कि शायरी में कोई पैगाम होना चाहिए, कोई मकसद होना चाहिए, और वो हमें अहमद नदीम कासमी की शायरी में मिलता है, बिल्कुल फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की तरह। हाँ, इनके लहजे में फ़ैज़ की तरह तेज़ी नहीं, तुंदी नहीं, धीमापन है, बुलंद तख़य्युल है। इनकी खिदमात के सिले में इन्हें आदमजी अवार्ड से भी नवाजा गया। चूँकि हम कह रहे हैं कि अहमद नदीम कासमी अफ़साना निगार भी हैं, सहाफ़ी भी हैं, कॉलम निगार भी हैं, तो ये रिसाला तहज़ीब निस्मा, फूल, फ़नून इनसे वाबस्ता रहे, अखबार अमरोज़ के मुदीर रहे। इनके अफ़सानों के मजमूए जो हैं उसमें सन्नाटा, कपास का फूल, नीला पत्थर, तुलुओ ग़ुरूब बहुत मशहूर हैं। और कासमी कहानी के नाम से पीटीवी पर अहमद नदीम कासमी की अफ़साने जो हैं इनको ड्रामाई अंदाज में पेश किया गया, जो कि उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है। उनकी गज़ल को देखते हैं। अब तो कुछ और ही एजाज़ दिखाया जाए, शाम के बाद भी सूरज न बुझाया जाए। नए इंसान से तारुफ जो हुआ तो बोला, मैं हूँ सुकरात, मुझे ज़हर पिलाया जाए। मौत से किसको मफ़र है मगर इंसानों को, पहले जीने का सलीका तो सिखाया जाए। हुक्म है सच भी करीने से कहा जाए नदीम, ज़ख्म को ज़ख्म नहीं फूल बताया जाए। तो शायरी के अल्फाज ही इशारा करते हैं कि ज़िंदगी का मकसद भी है। हुकूमत के ख़िलाफ़ भी शायद दबे दबे लहजे में कुछ कहा गया है, सच्चाई और हकूक़ की बात भी है। तो पहले शेर में हकीकत पसंदी है कि अब तो कुछ और ही एजाज़ दिखाया जाए, एजाज़ मुआज़ा, कि शाम के बाद भी सूरज न बुझाया जाए। के मफ़हूम में शायर कह रहे हैं कि अब कोई ऐसा मुआज़ा दिखाया जाए कि शाम के बाद भी सूरज ग़रूब ना हो। ये नामुमकिन है। सूरज और चाँद का तुलुओ ग़रूब होना कानून फ़ितरत है। तो फिर शायर ने ऐसा क्यों कहा? सूरज को अलामत के तौर पे लिया गया कि गारों में रहने वाला इंसान कोई सोच भी नहीं सकता था कि इतनी तरक्की कर जाएगा, कि आज साइंस जो तरक्की कर चुकी है, इंसानी अक्ल उस पे हैरान है। तो शायर कह रहे हैं कि क्या मालूम कि कोई ऐसा मुआज़ा भी रूनुमा हो जाए कि सूरज की शुआओं को भी कैद कर लिया जाए, कि इंसान ने
چاند کو تسخیر کیا، اس پہ اپنے قدم رکھے، ستاروں کو تسخیر کیا، خلا میں جا پہنچا، تو شاید سائنسی ترقی سورج کی شعاؤں کو بھی قید کر لے۔ دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سورج کو ایک علامت کے طور پہ لیا گیا ہے، مثبت علامت، روشنی مثبت سوچ کی علامت ہے، اچھائی کی علامت ہے، رات تاریکی کی علامت ہے، شر کی علامت ہے۔ تو شاعر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اب دل میں بھی شعور ہونا چاہیے، علم کی روشنی ہونی چاہیے، اسلامی تعلیمات سے دلوں کو منور ہونا چاہیے۔ اب کچھ ایسا ہونا چاہیے کہ انسان کا دل روشن رہے، وہ روشنی کے لیے سورج اور چاند کا محتاج نہ رہے۔ حوالہ جات کے اشعار میں دیکھیں کہ تاریک بستیوں کے مکیں حوصلہ رکھیں، سورج کو اپنے ساتھ لیے آ رہے ہیں ہم۔ جیسے کہ اقبال نے کہا تھا کہ عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں، کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا ماہ کامل نہ بن جائے۔ دوسرا شعر ہے کہ نئے انسان سے تعارف جو ہوا تو بولا، میں ہوں سکرات مجھے زہر پلایا جائے۔ نئے انسان سے مراد موجودہ دور کا انسان، سکرات کی تلمیح استعمال کی گئی ہے۔ مفہوم دیکھتے ہیں کہ شاعر نے کہا موجودہ دور کا انسان سکرات کی طرح اپنے حق اور سچائی کی خاطر زہر پینے کو تیار ہے، یعنی اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے کی بات ہے۔ تو سکرات کون تھا؟ یونان کے شہر ایتھنز کا فلسفی تھا، جس نے کچھ نظریات پیش کیے تھے اور حقوق کی خاطر آواز بھی بلند کی تھی۔ حکمران وقت کو یہ بات ناگوار گزری، انہوں نے اس پہ مقدمہ چلایا اور سکرات سے کہا گیا کہ وہ اپنے نظریات سے ہٹ جائے، ورنہ اس کی سزا میں اسے زہر کا پیالہ پینا پڑے گا۔ تو سکرات نے اپنے حق کے لیے لوگوں کے لیے آواز تو اٹھائی، اور کسی کو خبر نہ تھی کہ وہ زہر کا پیالہ اسے موت کی نیند نہیں سلائے گا، اسے امر کر دے گا۔ تو شاعر یہی بات کہہ رہا ہے کہ آج کا انسان اپنے دور سے باخبر ہے، اپنے حقوق سے باخبر ہے، وہ سچائی کی خاطر زہر پینے کو تیار ہے، مگر آپ اس کی آواز کو نہیں دبا سکتے، کہ اس کی آواز جو ہے وہ اپنے حقوق کی خاطر وہ اپنا مقصد حیات پہچانتا ہے۔ طبقاتی نظام کو ختم ہونا چاہیے، مساوات کو ہونا چاہیے، کہ انسان کا معیار زندگی بلند ہونا چاہیے، کہ ورنہ وہ اپنے حقوق کی خاطر اپنی آواز کو دبائے گا نہیں، وہ اپنے حقوق کی خاطر آواز بلند کرے گا۔ کہ شاعر نے کہا کہ سچ برائی ہے تو سکرات سمجھ کر مجھ کو زہر کا جام پلا دیتے تو اچھا ہوتا۔ جیسے کہ اقبال نے کہا تھا کہ اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں، بیگانے بھی ناخوش، میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا کند، کہ تیز زہر جھوٹ کو کبھی جھوٹ نہ کہہ پانا۔ موت سے کس کو مفر ہے مگر انسانوں کو، پہلے جینے کا سلیقہ تو سکھانا چاہیے۔ مفر، فرار، کہ ہم کہتے ہیں کہ موت آ جانی ہے بس زندگی گزار کے چلے جائیں، تو شاعر کہہ رہا ہے کہ موت برحق ہے، لیکن انسانوں کو یہ تو پتہ ہونا چاہیے کہ انہیں اس دنیا میں کیوں بھیجا گیا، ان کا مقصد حیات تو ان کو معلوم ہونا چاہیے، کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا نائب خلیفہ بنا کے بھیجا، اس کا مقصد اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنا، انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ کھانا پینا سونا جاگنا یہ تمام باتیں تو جانوروں کو بھی آتی ہیں، لیکن شاعر کہہ رہا ہے کہ انسان کو پہلے زندگی کا مقصد تو سمجھ آنا چاہیے، کہ جسے فرشتوں سے بلند مقام دیا گیا وہ اپنے مقام سے بے خبر راہوں میں بھٹک رہا ہے اور ایسی زندگی گزار رہا ہے جس کا کوئی مقصد ہی نہیں۔ احمد ندیم قاسمی کو طبقاتی نظام ناپسند تھا، وہ مساوات چاہتے تھے، احترام انسانیت چاہتے تھے، انسانیت کی خدمت چاہتے تھے۔ تو شاعر یہی کہہ رہے ہیں کہ انسان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا مقصد حیات کیا ہے۔ جیسے کہ اقبال نے کہا کہ بے خبر تو جوہر آئینہ ایام ہے، تو زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے، کہ انسان کو
اپنے مقصد کا پتہ ہی نہیں کہ وہ اللہ کی آخری امت ہے اور اس کا مستقبل جوہر ایک موتی ایک آئینے کی طرح روشن ہے۔ مکتا کا شعر ہے کہ حکم ہے سچ بھی کرینے سے کہا جائے ندیم، زخم کو زخم نہیں پھول بتایا جائے۔ مکتا کے شعر کی تشریح عموماً نہیں کی جاتی کیونکہ یہ امتحان میں نہیں آتا، تو شاعر کہہ رہے ہیں حکمران وقت کی طرف اشارہ ہے کہ مجھے حکم ہے سچ بھی سلیقے سے کہا جائے اور زخم کو پھول بتایا جائے کہ میں عوام کے حق میں آواز بلند نہ کروں اور سب اچھا ہے یہ کہہ کے اپنی بات کو ختم کروں۔ تو امید ہے احمد ندیم قاسمی کی غزل دوسرے شعراء سے منفرد بھی لگی ہوگی اور بہتر سمجھ آئی ہوگی۔